بس ایک ممبر سے میں معافی کروں گا، وہ یہ کہا تم نے میرے بجائے کسی اور کو خدا مان لیا، یہ ذرا برداشت نہیں کر سکتا. ان اللہ لا یغفر لا یغفر ان یشرک بہ شیئا، اللہ کس کو معاف نہیں کریں گے کہ کوئی آدمی اللہ کے ساتھ کس کو شریک ٹھہرائے. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اس کے علاوہ ہر بڑے سے بڑا گناہ کو اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے، چاہے تمہاری ساری زندگی گناہوں میں کیوں نہ گزرے، آخر میں تم سے توبہ کرو گے تو سارے گناہ معاف کرنے کے لیے تیار. اللہ اپنے نبی سے کہتے ہیں کل، آپ کہیے اے میرے رب مجھے معاف کر دیں، کل رب اغفر وارحم، اے میرے رب مجھے معاف کر دیں اور میرے پر رحم کریں. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ کہیں گے مجھ سے معافی مانگو اور پھر ہم معافی مانگے تو اللہ کہیں میں معافی کروں گا، خود ہی اللہ تعالیٰ سامنے فرما رہے ہیں مانگو مجھ سے اور پھر کہیں گے میں نہیں دوں گا، خود اللہ تعالیٰ سامنے کہیں گے تم کو یا اللہ ہم پر رحم فرما اور پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے میں تو نہیں کروں گا. تو یا اللہ آپ ہی نے خود ہی کہا نہ ہم مانگو، آپ ہی نے خود ہی کہا معافی مانگو ہم معافی مانگ رہے ہیں، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ سامنے خود ہی کہیں گے تم یہ کرو بھر میں نہیں دوں گا، تم یہ مانگو بھر میں روکا نہیں دوں گا، تو معافی مانگو بھر میں معاف کرنے کے لیے تجربہ ایسا نہیں ہے. اور ہر ایمان والے کی زندگی بھر کے لاکھوں تجربات ہیں، ہر ایمان والے کی زندگی بھر کے لاکھوں تجربات ہیں کہ اللہ تعالیٰ شام پکڑ نہیں کرتے. صبح سے شام تک انسان سے کتنی غلطیاں ہوتی ہیں، بے شمار، آنکھ سے، زبان سے، کان سے، رویے سے، کمانے میں، خرچ کرنے میں، کمایا اس طرح جس طرح نہیں کمانا چاہیے تھا، فراڈ کیا، دھوکہ دیا، چوری کی، رشوت لی وغیرہ وغیرہ، خرچ وہاں وہاں کیا جہاں خرچ نہیں کرنا تھا، عیاشی میں، فحاشی میں، فضول خرچی میں، غلط جگہ پر پیسہ خرچ کیا، کمانے میں بھی غلطی کی، خرچ کرنے میں بھی غلطی کی، ماں باپ کے ساتھ جیسا رویہ اختیار کرنا چاہتا نہیں کیا، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ جیسا رویہ اختیار کرنا چاہتا نہیں کیا، اپنے پڑوسوں کے ساتھ جیسا کرنا چاہتا نہیں کیا، اپنی ڈیوٹی جیسے دینی چاہیے تھے نہیں دی، دکان پر بیٹھ کر کے کسٹمر کے ساتھ جو اچھا سلوک کرنا چاہیے تھا نہیں کیا، کسٹمر کو وہ چیز تھی جو چیز ہم خود اپنے لیے لینے کو تیار نہیں ہوں گے. دکاندار کبھی کبھی کسٹمر کو فراڈ ماؤ دیتا ہے، نمبر دو کا ماؤ دے گا اور خود جب کسی اور جگہ سے خریدے گا تو وہاں چاہے گا کہ مجھے فریش ملے اور نمبر دو کا ماؤ نہ ملے. تو ہر صبح سے شام تک نہ جانے کتنی غلطیاں انسان سے ہو جاتی ہیں، ٹھیک، اللہ تعالیٰ ہم فور پکڑ نہیں کرتے. فرمایا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ما احد اصبر من اللہ، اللہ سے زیادہ بڑھ کر کون کرتا ہے، اللہ سے زیادہ فالو کون کرتا ہے، اللہ سے زیادہ اوائڈ کون کرتا ہے. ورنہ تو صورت حال یہ بن سکتی ہے کہ آدمی جب سوچتا ہے یا اللہ مجھے کچھ کچھ یاد ہے کہ میں نے کہاں کہاں کیا کیا کیا، کس گھر میں نے کیا کیا، کس آفس میں نے کیا کیا، کس سڑک پر میں نے کیا کیا، کس گاڑی میں بیٹھ کر کیا کیا، کس گارڈن میں نے کیا کیا، کس ہوٹل میں جا کر کے کیا کیا، کس آفس میں، کس دفتر میں نے کیا کیا کیا، آنکھ سے، زبان سے، ہاتھ سے کیا کیا کیا، کچھ کچھ یاد ہے، بہت سارا بھول گیا. اور وہ جو کچھ کچھ یاد ہے اس کے بارے میں بھی ڈرتا ہوں کسی کو پتا نہیں چلنا چاہیے. یعنی آدمی سوچے جو میں نے کیا اگر میرے ماں باپ کو پتا چلے گا تو سوچتے ہی آدمی گھبرا جاتا ہے کہ نہیں ان کو پتا نہیں چلنا چاہیے. انسان جو کیا سوچتا ہے اگر بیوی کو پتا چل جائے کہ یہ میرا شوہر کیا کرتا ہے تو بڑی شرمندگی ہوگی. انسان سوچتے ہیں ماں باپ کو پتا نہیں چلنا چاہیے، اولاد کو پتا نہیں چلنا چاہیے، پڑوسوں کو پتا نہیں چلنا چاہیے، امام سوچتے ہیں مفتیوں کو پتا نہیں چلنا چاہیے میں امام ہو کر کے میں کیا کر رہا ہوں. اکثر سوچے کہ میں ماتا ہے اگر سنیں گے یہ صاحب کیا کر رہے ہیں. ہم کوشش یہ کریں گے کہ انسانوں کو پتا نہ چلے، اللہ تعالیٰ سے ہم سب دیکھتے ہیں اور دیکھنے والا فرماتے ہیں تو انسانوں سے چھپ جاؤ گے، مجھ سے کبھی چھپ سکتے. تم اس میں کامیاب ہو جاؤ گے کہ تمہارے ماں باپ کو پتا نہ چلا، تمہارے بیوی بچوں کو پتا نہ چلا. تو گھبرا جاتا ہے اگر تو سوچتا ہے اگر میرا بیٹا دیکھے گا ہمارے نام کیا کر رہے ہیں تو کتنی شرمندگی کی بات ہوگی. میں نے پردہ رکھا، تمہارے جیسے لوگ تمہیں دیکھیں گے تو ان کو خود کو کہیں گے، تمہارے بتائیے گلا پسرے کریں گے، تم کہیں گے ہم تو سمجھ کر کے کچھ اور بھائی کچھ اور نہیں کہا. زیادہ زیادہ لوگ یہی کریں گے میں تو بہت کچھ کر سکتا ہوں لیکن میں نہ تمہیں رسوا کرتا ہوں، میں نہ تمہیں سزا دیتا ہوں کیونکہ میں رب ہوں، میں رحیم ہوں.
اللہ جل شانہ اپنا تعارف کراتے ہوئے کہتے ہیں میں ارحم الراحمین ہوں، مجھ سے زیادہ معاف کرنے والا کوئی نہیں ہے. جب نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے بندوں کو بتا دیجئے کہ میں بہت زیادہ معاف کرنے والا ہوں، میرے بارے میں ڈر میں مطالعہ مت ہونا کہ ہم گناہ کریں گے، ہم معافی مانگیں گے پھر بھی اللہ معاف نہیں کریں گے، ہم کتنی معافی مانگیں پھر بھی اللہ معاف نہیں کریں گے. ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. تم جو بھی مجھ سے معافی مانگو گے، تم نے کتنے ہی جرم کیے ہوں گے، کتنے ہی سارے جرم تمہیں کیے ہوں گے، میں ہر جرم کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. ہاں اس میں ایک چیز ایسی ضرور ہے کہ اگر تم نے کسی اور پر مالی ظلم کیا ہوگا وہ تمہیں معاف نہیں کروں گا، تم کو دوسرے کا ظلم ہوگا، اس کے لیے تو تم کا مالی معاملات اپنے ٹھیک کرنے ہوں گے. لیکن میرے معاملات میں جو بھی تم سے غلطیاں ہوئی ہوں گی میں وہ معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. چنانچہ حدیث کی کتابوں میں اسی بھی جو واقعات آتے ہیں اللہ تعالیٰ شام کے معاف کرنے کے. حدیث کی بات میں واقعہ آتا ہے کہ ایک شخص نے 99 قتل کی. آپ اسے یقین ہوتا ہے کہ میرے تو بچنے کی کوئی شکل نہیں. چنانچہ ایک بزرگ کے پاس یہ کہنے کا غلط، میں نے مجھ سے 99 قتل ہو گئے تو کیا اللہ تعالیٰ شام مجھے معاف کریں گے؟ انہوں نے پتا اور کس نے تم معافی کے قابل ہو ہی نہیں. تو اس نے اسے بھی قتل کر دیا. تو وہ ویسے پورے اپنے سے ندامت. اس ندامت کے بعد اب وہ گھڑا کر کے وہ چلا ہے کسی جگہ توبہ کرنے کے لیے، وہ چلا ہے کسی جگہ توبہ کرنے کے لیے. تو فلاں آدمی کے پاس جاؤں گا وہاں شاید توبہ ہو جائے گی. اب جب چلا ہے توبہ کرنے کے لیے تو ابھی آگے راستے میں تھا تو وہاں کو موٹا گیا وہ کر سکتا. تو اب سوال یہ کہ توبہ کرنے کے لیے جا رہا ہے اس کو معافی دینی چاہیے یا نہیں؟ توبہ بھی کی نہیں، آدھا راستہ وہ طے کر چکا ہے، آدھا بھی باقی ہے، تو معافی دینی چاہیے یا نہیں؟ تو معافی دینے والے فرشتوں کی ٹیم آئی، پہلے سے توبہ کیا ہے، توبہ کے لیے چلا تھا، اسے اس کو معافی ملنی چاہیے. سزا دینے والے فرشتے کے لیے اس نے توبہ نہیں کی ہے، زیادہ جرم اس پر سب کے مسئلہ پر باقی ہے، زیادہ اس کو سزا ملنی چاہیے. ٹھیک، اب معافی والے اس کے ہو گئے تو معافی والے فرشتوں کے ہاتھ میں جائے گی یا مجرموں کو پکڑنے والے فرشتوں کے ہاتھ میں جائے گا؟ حکم آیا کہ اس کو معاف کر کے دیکھو، اس نے اگر فاصلہ زیادہ طے کر دیا ہے معافی کا تو پھر معاف کرنے والے فرشتوں کے حوالے ہو جانا چاہیے. چلو جی جب آپ آ گیا تو ایک قدم زیادہ نکلا، وہ ایک قدم آگے بڑھ گیا تھا، تو اسی لیے اس کو معاف کرا. جی ہمارا رب بہت معاف کرنے والا ہے. شرط اس کے لیے یہ اگر آپ سمجھے کہ یہ تو جرم ہے جو میں کر رہا ہوں، اور جو بھی احساس پیدا ہو جائے کہ میں جرم کر رہا ہوں تو اس کے بعد پھر یا تھا مجھ سے یہ جرم ہوا، میں طے کرتا ہوں آئندہ بالکل نہیں کروں گا، بس مجھے معاف کر دیا. یہ تین باتیں جو ہی پائی جائیں گی، جو کیا اس پر ندامت، آئندہ نہ کرنے کا ارادہ اور معافی. جو ہو گیا یا اللہ معاف کر دیجیے. اس میں اللہ تعالیٰ شام کبھی اتنے رحم پر آ جاتے ہیں، یہ فرماتے ہیں میرے بندے تم نے مجھ سے معافی مانگی میں گناہوں کو صاف کرتا ہوں. اتنا ہی نہیں بلکہ جہاں تمہارے نام ہے وہاں میں گناہ لکھتے تھے اور میں نہیں کیا لکھتے تھا. یعنی پہلا سبب یہ ہے کہ گناہ معاف کر دے گا، مرا جانا ہمارا نبی لکھے ہوئے سزا نہیں لگے کہ لکھ لیتا ہوا ہے تو ماں کا پہلا درجہ. دوسرا درجہ یہ کہ نہیں معاف کر دیا نامے ہمارے سے بٹا دیے گا گنا، اب آپ چپل بالکل صاف ہے. تیسرا درجہ یہ کہ نہیں جو چپل صاف ہو گیا اسے نہیں کرنی. تو ہو رہا ہے کہ بد دل والا سر جاتے میں سما، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ شام ان کی برائیوں کی جگہ پر نہیں جانے دیتے اور وہ صرف ایک طرح کے نتیجے میں، یعنی گویا ہمارے ساری فائل جو کچھ گناہوں سے بھری ہوئی تھی، کچھ نیکوں سے بھری ہوئی تھی، کچھ چپل کچھ جگہوں پہ نیکیاں لکھے ہوئے تھے، کچھ جگہوں پہ گناہ لکھے ہوئے تھے. ہم جب معافی مانگے تو گناہ اٹھا دیے گئے، لیکن وہاں تو چپل خالی رہا، صفا خالی رہا، وہ جو پیش خالی رہا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خالی نہیں رکھیں گے، اس کو کھل کر دو اور ذلیل سے نہیں کیا. حقیقت یہ ہے کہ اللہ بہت ہی زیادہ رحیم ہے. اس دنیا میں انسان سے محبت کرنے والے بہت ہیں اور محبت کرنے والوں میں ماں باپ بہت ہی محبت کرنے والے ہوتے ہیں. ان محبت کرنے والوں میں میاں بیوی ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہیں، کرنی بھی چاہیے. اس دنیا میں محبت کرنے والوں میں دوست دوست بھی ہوتے ہیں، بھائی بھی ہوتے ہیں، پڑوسی بھی ہوتے ہیں. جن کے ساتھ کوئی تعلق ہوتا ہے تعلق کی بنا پر محبت ایک دوسرے کے ساتھ ہوتی ہے. دوست کو دوست سے محبت ہوتی ہے، بھائی کو بھائی سے محبت ہوتی ہے، میاں بیوی ایک دوسرے سے محبتیں کرتے ہیں، والدین اپنے بچوں سے، بچے اپنے والدین سے محبتیں کرتے ہیں. لیکن ایک سٹیج وہاں بھی آتا ہے کہ صاحب محبتیں ختم ہو جاتی ہیں، باپ مجبور ہو کر اپنے بیٹے سے کہتا ہے تو میرا بیٹا اے دفاع ہو جا، تجھے گھر میں رہنے کا حق ہی نہیں ہے. وہ ماں جو اپنے بچے کو ہر بات پر کہتی تھی میری جان کی پر پھیرا، میں تجھ پر کوئی ماں، میرے جگر، میرے فلاں، میرے روح، وہ ماں وہ بھی وہی ماں کہتی ہے تو میرا ہے ہی نہیں،
many. So what Arjun? Suppose you hear a song. What he wanted to शक्कर करने वाला बाप तो कभी नहीं कभी जो कहता तू मेरा बेटा नहीं मोहब्बत करने वाला खिदमत करने वाला बाप बेटा अपने बाप से कहता तू मेरा बाप ही नहीं मेरा बेटा ही मोहब्बत करने वाला शोहर अपनी बीवी को निकाल देता है कहता तू मेरा तुम्हारा से कोई ताल्लुक नहीं मोहब्बत करने वाले कुर्बान होने वाली बीवी शोहर से कहती रोज नहीं रहना आपके साथ भाई अपने भाई को कहता तू मेरा भाई नहीं तुम्हारा दुश्मन है ये इंसान का रवैया लेकिन अल्लाह जो दुश्मन हो कभी अपने बंदे से नहीं कहता तू मेरा बंदा बाप जब उन्हें बेटे से कहेगा निकल जा मेरे घर से लेकिन अल्लाह कभी अपने बंदे से नहीं कहेंगे तो निकल जा मेरे घर से बाप अपने बेटे से ये तो कहता है आज के बाद मैं तुझे पाई भी नहीं दूंगा तो आज मैं तुमको जेल खर्च देता हूं मैं बंद कर देता हूं लेकिन अल्लाह कभी अपने बंदे से नहीं कहता है कि मैं तेरी रोजी रोटी बंद कर देता हूं नाफरमान के घर में गाय है वो गाय दूध देती रहेगी नाफरमान के घर में दरख्त है वो दरख्त फल देता रहेगा नाफरमान को आम काम ना के ये सारा अपने काम करते रहेंगे अल्लाह का इच्छा छीनते नहीं है और अगर छीन भी पाए अल्लाह फरमाते अगर मैं घर में रहूं और आखिरुल्लाह ना सुबह का सबू माता का रसालिया बिन दाब का लोगों के दर्द कार्यों पर लोगों के जराइम पर लोगों के बुजुर्गाना हरकतों पर लोगों के गुनाहों का अगर मैं पता करना शुरू कर दूं इंसानों की तो बाकी नहीं वह जमीन पर कड़े नंबर भी बचेगी माता का रसालिया बिन दाब का कुछ भी नहीं बचेगा जब मैं अशर लेने का होगा मगर नहीं बला नहीं आखिर वो बिला आगे मुसलमान छोड़ देगा ये सब जो ईमान वाला सोचता है तो अल्लाह की मोहब्बत दिल में आती है यार अल्लाह मैंने आपको नाराज करना में कितने काम वादे किए होंगे या तो मेरे पास कोई इंसाफ ही नहीं है मगर आपके रहमत आज तक मेरे साथ रही जब से भी बारिश हुआ बारिश होने से लेकर अब तक मैंने नमाज कितनी छोड़ी होगी कोई हिसाब नहीं मेरे माँ बाप के साथ कितनी बदतमीजियां कोई होंगी कोई हिसाब नहीं मैंने आंखों पर गलत इस्तेमाल कितनी मतलब किया होगा कुछ कोई हिसाब नहीं मैंने अपनी जवानी में गलतियां कितनी की होंगी किस किस कसम की होंगी कोई हिसाब नहीं मैंने कमाने में क्या क्या गलतियां की होंगी कोई हिसाब नहीं मैंने उन जगहों पर माल खर्च किया होगा जहां नहीं खर्च करना कुछ का होता तो मेरे गुनाहों का कोई हिसाब ही नहीं है आपकी माफी का भी कोई हिसाब नहीं है आपने हर मत मुझे माफी कर दिया अल्लाह तआला फरमाते हैं वसीअत रहमती कुल शय मेरी रहमत कायनात के तमाम इंसानों के गुनाहों से ज्यादा वसी है इसीलिए मैं फौरन एक्शन नहीं लेता तो ईमान वाले को यह एहसास पैदा हो जाना चाहिए मैं जिस अल्लाह को मानने वाला हूं वो बहुत माफ करने वाला है और माफ करने की मिसाल को मेरी जिंदगी है आज तक मैंने क्या क्या किया होगा लेकिन अल्लाह ने मुझे सजा नहीं दी एक आदमी लाजिम है ड्यूटी में कोटा है कितनी मरतबा हुई कोई शुमार नहीं काम के दौरान बैठ करके कोताहियां कितनी हुई कोई शुमार नहीं काम किया और उसके रिश्वत कितनी मतलब आई वल्लाह हुआ दुकान में बैठ करके फरार माल कितनी मतलब पास किया और बेचा कोई पता नहीं कस्टमर को धोखा कितनी मतलब दिया कोई हिसाब नहीं गलत रेट कितनी मतलब लगाया कोई हिसाब नहीं बदतलामियां कितनी मतलब की कोई हिसाब नहीं नाना औरतों के साथ कब कब क्या क्या किया अपनी आंख से अपनी जुबान से और अपने हाथों से मुश्किल हिसाब करना अल्लाह ताला शान कभी सजा नहीं दी इंतजार में है अल्लाह मेरे बंदे मैं देख रहा हूं तुम क्या कर रहे हो तुम इंसानों से छुपने की कोशिश करते हो छुप भी जाते हो मुझसे मैं तुम कोशिश कर पाओगे और करोगे तो कामयाब नहीं हो सकते क्योंकि तुम हर वक्त मेरी नजरों में हो मगर मैं फौरन तुम्हारी पकड़ नहीं करता हालांकि चाहूंगा तुम पकड़ कर सकता अब इस मुख्तसर से गुफ्तगू का मैसेज क्या है हम अल्लाह को समझें कि अल्लाह अरहम हो रहा है अल्लाह के मुताबिक अपने दिल में बिठाए बहुत माफ करने वाला है और अजब कुरान करीम अल्लाह ताला शान ने जितना अपनी माफी का बयान किया है उतना अपनी सजाओं का बयान नहीं किया बड़े बड़े जराय बोले गए ना सब सैयद सब बताब में डाल दिया वो लोग जिन्होंने बहुत गुनाह किए हैं तो तबा कर लेंगे माफ करने के लिए कहो तैयार या अल्लाह के दिन असरफ ला तखतु बि रहमतिल्लाह ए मेरे बंदो तुमने जितने भी जुर्म किए हैं उस भाई उसमत होना इन्नल्लाह यगफिरु ज़ुनूब जमीअ अल्लाह ने नबी से फरमा रहे नबी इबादी अन्य लोग हो रही मेरे बंदों को बता दे दे कि बहुत माफ करने वाला हूं जरा फरमा रहे इन्नी लफार लिलम दादा मैं माफ करने वाला बहुत ही ज्यादा माफ करने वाला हूं इंसान में इतना माफ करने वाला कोई नहीं है जितना मैं माफ करने वाला हूं मगर शर्त यह है कि तुम तौबा करो शर्त यह है कि तुम अपनी गलती को छोड़ दो शर्त यह है कि तुमसे रास्ते पर आ जाओ बल्कि यह भी अल्लाह की मेहरबानी है कि पहले ही बता दिया कि यह गलत है इससे बचना और नहीं बचोगे तो मैं सजा दूंगा
نہیں بچو گے تو آخرت میں سزا لگے گی، یہ پہلے سارا بتا دیا. اور پھر اگر غلطی ہو جائے گی تو دنیا میں کہتے ہیں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. حدیثوں میں آتا ہے ایک واقعہ، بخاری شریف کی حدیث ہے، اس کو کہتے ہیں حدیث نجوا. حدیث نجوا، نجوا کے معنی چپکے سے بات کرنا، کان میں بات کرنا، اس کو نجوا کہتے ہیں. کس طرح کر سرگوشی کرنا، کان میں چپکے چپکے اس طرح سے بات کرنا کہ باقی نہ سن پائے، اس کو کہتے ہیں نجوا. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جانتے ہو نجوا کیا ہے؟ صحابہ کرام نے یا رسول اللہ نے فرمایا نجوا یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ شانہ ایک بندے کو لائیں گے اور قریب اس کے کان کے قریب فرمائیں گے تو انہیں یہ گناہ کیا تھا؟ وارث کرے گا ہاں یا اللہ کیا تھا. پھر آگے فرمائیں گے یہ گناہ بھی تم نے کیا تھا؟ وارث کرے گا ہاں یا اللہ کیا تھا. کیونکہ انکار تو کر نہیں سکتے، تم نہیں کر سکتے، وہاں پر ریکارڈ موجود ہے، دستاویز سامنے ہے، فرشتوں نے لکھ کے رکھا ہے، خود انسان کی باڈی گواہی دے گی. تو غرض یہ کہ ایک ایک جرم کا اسے اقرار کرائیں گے. اب وہ جب اقرار کرتا رہے گا تو ساتھ میں سوچے گا کہ اقرار تو ہو رہا ہے سارے گناہوں کا، تو اب فوراً سزا بھی لگ جائے گی، کیونکہ گناہ تو سامنے آ گئے اور مجرم نے مان لیا ساری غلطیاں مجھ سے ہوئی ہیں اور واقعی ہوئی ہیں، تو انکار کی کوئی شکل تو ہے نہیں، انکار کر ہی نہیں سکیں گے. ماننا مانا بغیر کوئی راستہ نہیں ہے، تو پھر مان وہ مانتا رہے گا، مانتا رہے گا، ساتھ مجھے خیال آئے گا کہ میرے لیے تو تباہی کا فیصلہ ہے، مجھے تو سزا کا فیصلہ ہوگا. سارے گناہوں کو تسلیم کرانے کے بعد، تمام گناہوں کا اقرار کرانے کے بعد، پھر اللہ تعالیٰ شان و فرمائیں گے یہ سارے گناہ تم نے کیے ہیں نا، دنیا میں نے تم کو غصہ تو نہیں کیا، میں نے پردار کر سکتا. وہ کہے گا ہاں یا اللہ پردار. اب وہ سوچنے لگے گا میں نے فلاں جگہ پر یہ گناہ کیا تھا، وہاں فلاں فلاں دیکھ سکتا تھا، مگر کسی کو پتا نہ چلا، وہ پردہ رہا. ایک ایک گناہ یاد کرتا رہے گا اور پھر اللہ نے کیسے پردہ رکھا وہ بھی اسی بیچ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے دنیا میں پردہ رکھا، یا میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، جاؤ. بندہ خوش خوش ہو کر کے واپس آئے گا، تو پریشانیوں کے عالم میں سامنے آئے گا اور سارے گناہوں کا اقرار کر لے گا اور سارے واپس ہوئے گا. تو اللہ تعالیٰ فرما دے دنیا میں نے ستا رکھا یا میں وفا، وہاں میں نے پیدا رکھا یا میں نے معاف کر دیا. میرے بھائی ہم اپنی زندگی میں غور کریں کتنی مرتبہ کیا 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 ہوگا، تو جواب دے کوئی انسان شمار نہیں کرتا. ہم اپنے ان گناہوں کو شمار نہیں کر پائیں گے جو ہم سے ہوئے ہوں گے جسم کے کسی بھی پاس، اکیلے پن میں بھی، لوگوں کی موجودگی میں بھی، دوستوں کے ساتھ بھی، اجنبیوں کے ساتھ بھی، گھروں میں بھی، دفتروں میں، سڑکوں میں، بازاروں میں، ہسپتالوں میں، تعلیم گاہوں میں، کلاسروموں میں، آفسوں میں، میدانوں کے اندر، پہاڑوں پر گھومنے کے لیے گئے، وہاں کیا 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 کوئی شمار کر نہیں سکے گا. لیکن اس کے باوجود، اور یہ ایک دن کا واقعہ نہیں ہے، ہاں آدمی دیکھے اگر میری زندگی 20 سال کی ہے تو اس 20 سال کے عرصے میں جب سے میں بالغ ہوں تب سے اب تک، اور اگر کسی کی عمر 30 سال کی ہے تو بالغ ہونے سے لے کر اب تک، اور اگر کسی کی عمر 50 سال کا ہے تو بالغ ہونے سے لے کر اب تک، کیا کیا کیا، کب کب کیا، کس کس کے ساتھ کیا، آنکھوں کا عبادت استعمال کہاں ہوا، دل میں برے خیال کہاں کہاں آئے، راتوں کی تنہائیوں میں کیا کیا دیکھا. آج کے زمانے میں ہاتھوں میں موبائل ہیں، رات کے اندھیرے میں انسان کیا کیا دیکھتا ہے، کیا کیا دیکھ سکتا ہے، اس میں وہ چیزیں بھی ہیں کہ شوہر سوچتا ہے بیوی کو پتا نہیں چلنا چاہیے میں کیا دیکھ رہا ہوں، بیٹا سوچتا ہے دیکھوں سب کچھ مگر باپ کو پتا نہیں چلتا میں کیا کیا دیکھ رہا ہوں، باپ سوچتا ہے دیکھ رہا ہوں سب کچھ مگر بچے نہیں دیکھنے چاہیے وہ یہاں کیا کیا دیکھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، چاہے نہ چاہتے ہوئے بھی دیکھ رہے ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی بیچ میں آتا رہے گا. اور اس کے بعد پھر اگر لائکنگ بھی ہو رہی ہے، شیئرنگ بھی ہو رہی ہے، تو اور زیادہ ہے خیالات کا غلط استعمال، تمناؤں کا غلط استعمال، آنکھوں کا غلط استعمال، ہاتھوں کا غلط استعمال، اور اس سے آگے بڑھ کر بہت کیا ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ شام ہو فوراً سزا نہیں دیتے ہیں، تو اللہ بہت معاف کرنے والے ہیں. ہمارا رویہ اپنے اللہ کے ساتھ کیا ہونا چاہیے، یا اللہ آپ سے زیادہ معاف خود کرنے والا نہیں، خود میری زندگی سامنے ہے. کہتے ہیں حجاج بن یوسف نے 1 لاکھ سے زیادہ مسلمانوں کو شہید کیا جس میں صحابہ کرام بھی تھے، تو موت کے قریب اب اسے بہت آسان فارغ ہو گئے، تو کہہ رہے یا اللہ معلوم ہے آپ مجھے آپ معاف کرنے والے ہیں، چھوٹے چھوٹے گناہ کو گنہ گاروں کو معاف کریں گے تو وہ کیا معاف کر، مجھ جیسے گنہ گاروں کو معاف کریں، کیونکہ مجھ سے بڑا مجھے کوئی نہیں، میں نے اتنے صحابہ کو بھی شہید کیا ہے. 1,20,000 سے زیادہ انسانوں کو شہید قتل کرنے والا، جس میں صحابہ ہیں، جس میں تابعین ہیں، جس میں محدثین ہیں، جس میں فقہا ہیں، جس میں نہ جانے کیسی کیسی شخصیات ہیں، بلکہ وہ شخص جتنے تھانے دفعہ بمباری کرائی،
حضرت یوسف اور یہ صحابہ کے زمانے میں تھا صحابہ کو دیکھا بھی اس نے تو بھاگی میں سے خود تھا کھانے کا روپہ بیماری کرائی تو مرد کے غریب کیا کہتا ہے یا اللہ چھوٹے چھوٹے گنہ گاروں کا آپ نے معاف کیا تو کیا وفا مجھ جیسے گنہ گار کو معاف کرے اور ایسا بلک بلک کر رونے لگا کہ بزرگ نے کہا لگتا ہے اپنی بلکنے سے یا اپنے سارے گناہوں کو معاف کرا دے گا بلکنے کا انداز یہ تھا غرض اللہ بہت ہی رحیم اللہ بہت ہی کریم اللہ ارحم و رحیم ہے اللہ خود فرماتے ہیں مجھ سے معافی مانگو میں معاف کر کے لے جا رہا ہوں حدیث سنا کر میں مضمون ختم کر رہا ہوں بخاری شریف میں کئی جگہ پر یہ حدیث ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ينزل تبارك وتعالى الى السماء الدنيا في كل ليله وفي روايه ينزل تبارك وتعالى في كل ليله او في اخر ليله فينادي ورادي وفي استعراض فيقول عبد سائل حديث البخاري ہے اللہ جل جلالہ فرمایا اللہ تعالی شام ہر رات پہلے آسمان پر قدر کر آتے اور ایک حدیث میں رات کے اخیر حصے میں پہلے آسمان پر قدر کر کے آتے ہیں ينزل قدر کر کے آتے ہیں الى سماء الدنيا اس آسمان پر جو دنیا والوں کو نظر آتا ہے فیقول اس اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں اور ایک حدیث میں فیلادی منادی ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے اللہ یہ کہہ رہے ہیں ہائی من سائل فاعطی کون سوال کرنے والا میں دینے کو تیار ہوں ہل من مستغفر فاغفر له کون مجھ سے معافی چاہنے والا بھی معاف کرنے کے لیے تیار ہل من مستجیب فاجیب له کون اپنی درخواست پیش کرنے کو تیار ہے میں تمہاری درخواستوں کو قبول کرنے کے اور یہ اعلان ہوتا رہتا ہے یا اللہ جو سوا ساری کو دیتی اسی لیے کبھی رات کے تنہائی میں اٹھ کر کے وضو کر کے کمرے میں اندھیرا کریں جیسے جمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندھیرے میں تاجو کے نماز پڑھتے تھے پھر تصور لائیں اس وقت اللہ کے بسے اعلان ہو رہا ہوگا پھر اپنے گناہوں کا احساس کریں اور کہ یا اللہ مجھ سے یہ غلطیاں ہوئی ہیں میں تسلیم کرتا ہوں یہ بھی ہوا یہ بھی ہوا میں آپ کے سامنے تسلیم نہ کروں تب بھی وہ آپ کو معلوم ہے میں اپنی زبان سے اقرار کرتا ہوں مجھ سے یہ غلطیاں ہوئی ہیں اور آپ کے پاس اس وقت اعلان ہو رہا ہوں میں تو نہیں سنتا ہوں لیکن آپ کی نبی نہیں کہا تو اس لیے دنیا کے تمام انسانوں کی بات غلط ہو سکتی ہے آپ کی نبی کی بات غلط نہیں ہو سکتی ہے ان کی بات پتھر کی لگی آپ نے وقت فرمایا میرا نبی جو ہے وہ اپنے نفس سے نہیں بولتا ہے ورنہ یم کے پانی ہوا اس میں لگا ہے یوں ہوا تو اللہ آپ کے نبی کا اعلان ہے اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے یا اللہ آپ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوگا میں آپ کے سامنے داموں کہہ رہا ہوں یا اللہ کر دیجیے ماں میرے سارے گناہ جو بھی بندہ یہ کہے گا اور کہتے کہتے اگر اپنے گناہوں کو یاد کیا آنکھوں سے آنسو نکل گئے اللہ کے معاف کرنے کا تصور آ رہا ہے آنکھوں سے آنسو نکل گئے اللہ نے پکڑ نہیں کیا آنکھوں سے آنسو نکل گئے اللہ کی نعمتیں یاد کر کر کے یا اللہ مجھے یہ بھی دیا یہ بھی دیا یہ بھی دیا فل باری دی ایمان عطا کیا والدین عطا کیا صحت عطا کی خوبصورتی عطا کی عزت عطا کی دلی عطا کی عہدہ عطا کیا عیاشیا ملی سب کچھ ایک ایک نعمتیں یاد کر کر کے اپنی غلطیوں کو یاد کر کے اگر آنسو نکل گیا تو یقین جانیے کہ وہ ایک آنسو تمام گناہوں کو صاف کرتا ہے اللہ ہر وقت معاف کرنے کے لیے تیار ہے ہم جس اللہ کو مانتے ہیں وہ غفار ہے ہم جس اللہ کو مانتے ہیں وہ بار غفور ہے ہم جس اللہ کو مانتے ہیں وہ اللہ ارحم الراحمین وہ خود کہہ رہا ہے اسے معافی مانگو میں معاف کرنے کے تیار ہوں کہتے ہیں بندہ توبہ کرتے کرتے تھک سکتا ہے اللہ معاف کرتے کرتے کبھی نہیں جاتا کہتے ہیں دن میں اگر 70 مرتبہ تم سے غلطی ہوئی پھر ہر غلطی پر کہ اللہ غلطی ہوگی معاف کر دیجیے اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے شرط یہ ہے کہ جو جرم ہو رہا ہے جرم کو چھوڑنے کا ارادہ کریں شرط یہ ہے کہ جو ہو گیا اس کو نلامت آئے اور شرط اسی لیے ہے کہ معافی دے دیجیے لیکن اگر مالی معاملات ہوں گے تو مالی معاملات میں اس بھائی کے ساتھ مالی معاملات کو ٹھیک کرنا ہے کسی کا ہم نے ایسا حق کیا اور اللہ سے معافی مانگیں گے تو یہ معافی کب ہوگی کہ جب اس کا پیسہ اس کو واپس کریں گے رشوت کھائی یہ معافی کب ہوگی کہ جب اس کا پیسہ واپس کریں گے اور اگر واپس نہیں کر سکتے تو اس کے ہمیں ستا کرنا ہوگا تب اللہ تعالیٰ شام کی طرف سے معافی کرے گی اگر ہم واپس نہیں کر سکتے مثلا ہم نے کسی غلط انداز سے پیسہ دیا اب واقعی ہمارے پاس ہے نہیں ہم اس تک پہنچ نہیں سکتے ہم اسے جانتے نہیں یا اسے مل نہیں سکتے یا وہ معلوم نہیں زندہ ہے کہاں ہے تو اللہ تعالیٰ شان ہو جہاں پر بند نہیں کرتے ٹھیک ہے تم اس معافی کا جو پیسہ واپس نہیں پہنچا سکتے اس کے طرف سے خیال کر دو غریبوں کو دے دو اس میں معاف کرنے کے لیے تیار ہو اسلام میں توبہ انتہائی قیمتی دولت ہے اس قیمتی دولت کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم ہر وقت مطمئن ہیں کتنے ہی گناہ ہوں کس میں یہ کیوں نہ ہو میں اپنے اللہ سے دور کتنا ہی ہو سکتا ہوں اللہ تعالیٰ سے بھی کہتا ہے میں تیرا قریب رب ہوں تو مجھ سے چھوڑ کر دور ہو سکتا ہے میں ابھی تیرے قریب ہوں تو بس تو میرے طرف سے
एक हदीस में जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ईमान इजाफा होता है जब आदमी सोचता है। अल्लाह के नबी अकरम ने इरशाद फरमाया 100 बूढ़ों की तौबा करने पर अल्लाह को उतनी खुशी नहीं होती है जितना एक जवान के तौबा करने पर। और एक दिन अल्लाह के नबी अकरम ने फरमाया मिसाल समझाई कि एक आदमी जंगल में सफर कर रहा हो मतलब बाजार में सहारा में और ऊंट पर सफर कर रहा है थकावट की वजह से उसने सोचा कि मैं कहीं नीचे उतर करके और आराम करूंगा फिर आगे चलूंगा। ऊंट पर उसके खाने के लिए सामान भी है पानी भी है। ऊंट को उसने खड़ा कर दिया तो नीचे गिर गया। अब जब आम खुली तो जैसे वो ठहर तो दिखा उस ऊंट को ढूंढने के लिए कहते ऊंट कहीं हाथ नहीं आया। अब उसे यकीन है कि सहारा को मैं पार नहीं कर सकता और मेरे पास खाने का भी सामान नहीं पीने का भी सामान यहां तक मायूस होकर के फिर वही बैठ गया। अब मैं चलकर भी सहारा को पार नहीं कर सकता मेरे पास ऊंट था वो भी गुम हो गया खाना पीने का सामान भी नहीं बैठा मुझे मरना ही मरना है। और इसी परेशानी में उसको नींद आ गई या नींद बेहोश हो गया। उसके बाद थोड़ी देर बाद जब उसे होश आया तो ऊंट देखा वापस आया और खुद बहुत तो बेकार होकर के जल्दी उठा और देखा वो ऊंट के ऊपर जो सामान था वो खाने पीने का सामान है या नहीं तो देखा वो सारा सामान मौजूद है। बहुत खुश हो गया और खुश होकर क्या कहता है या अल्लाह आप मेरे बहुत अच्छे बंदे मैं आपका रहीम वाला हूं। कहना चाहिए था या अल्लाह मैं आपका बंदा हूं गुनहगार बंदा हूं आप मेरे रहीम वाले हैं लेकिन हवास बातें नहीं रहे तो ना कह रहा है या अल्लाह आप मेरे गुनहगार बंदे हैं मैं आपका रहीम वाला हूं। और ये क्या कर अवंत रवि ने फरमाया इस इंसान को ऊंट के वापस आने पर जितनी खुशी हुई इतनी खुशी को काबू नहीं रख सका इससे ज्यादा खुशी होती है अल्लाह ताला शान को तब जब बंदा गुनाह की जिम्मेदारी छोड़ के वापस हम तक करेंगे गुनाह की जिम्मेदारी छोड़कर चाहे वो गुनाह अल्लाह के साथ से मुतालिक हूं मां बाप के साथ हूं बीवी बच्चों के साथ हूं पड़ोसियों के साथ हूं रिश्तेदारों के साथ हूं दुकानदार कस्टमरों के साथ करे कस्टमर दुकानदार के साथ करे अक्सर मातहतों के साथ करे आदि पूरे जिसके साथ हमारी कोई गलती उस गलती को छोड़ दें और छोड़ने के बाद तौबा करें अल्लाह सारे गुनाह माफ करने के लिए तैयार हैं। अल्लाह फरमाते हैं रब का गफूर जो रहमत तेरा रब बहुत माफ करने वाला रहम करने वाला अल्लाह ने नबी से फरमा रहे हैं नबी इरादी मेरे बंदों को तब कर दीजिए अन्य गफूर भाई बेशक मैं ही माफ करने वाला हूं और कोई नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया मां अर्जुन असर अल्लाह से ज्यादा बर्दाश्त कौन करता है और अल्लाह के नबी ने फरमाया गम भी कमल गम रहो गुना से तौबा करने वाला तो ऐसा बन जाता है जैसे तो गुना किया ही नहीं बल्कि दांत भी होता है तौबा करते करते इंसान की हालत वो हो जाती है कि जैसे आज ही मां के पैर से दुनिया में आया इतना साफ हो जाता है। अल्लाह ताला शानो हमको ऐसे ही ऐसी तौबा करने की तौफीक अता फरमाए और ऐसी ईमान वाली और अखलाक वाली और हमारे सालियों वाली जिंदगी अता फरमाए वाफिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। जिन भाइयों की सुन्नतें अभी बाकी हों तो सुन्नतें पढ़ लें और उसके बाद फिर